ਪਿਓ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨ ਦੀ ਤੂੰ ਆਇਆ ਕਿ ਬਾਹਰ ਆਇਆ? ਲੰਡਨ ਕੇ ਟਾਊਨ ਵਾਟਫੋਰਡ ਮੇ ਬੋਬੀ ਗਿੱਲ, طالب کیانی اور دیگر نے ایک سٹیج ڈرامے کا اہتمام کیا جس میں پاکستان کے معروف کامیڈین نے شرکت کی۔ ان فنکاروں کا کہنا تھا کہ ہم جب بھی برطانیہ آتے ہیں بھرپور محبتیں سمیٹ کر جاتے ہیں، اور یہ بات خوش آئند ہے کہ برطانیہ میں لوگ سٹیج ڈرامے دیکھنے کے لیے آتے ہیں اور ہمارے کام کو سراہتے ہیں۔ جتھے بھی جائیے، جڑا بھی شو آوے، انڈیا پنجاب دا ہے یا پاکستان پنجاب دا ہے، سب نو آنا چاہیے، آ کے انجوائے کرنا چاہیے، انہوں نے حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، فنکاروں نال پیار کرنا چاہیے، انہوں نے دیکھنا چاہیے۔ میں ہوں جیا بٹ، اور جب بھی ہم لوگ یو کے میں آتے ہیں ہمیں بہت پیار ملتا ہے، اور اسی لیے دوبارہ دوبارہ آتے ہیں۔ اور میری یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ فیملی پلے ہوتا ہے، آج ہم نے ورلڈ فوڈ میں شو کیا ہے، یہاں بھی بہت مزہ ہے، جیسے مانچیسٹر میں شو کر کے، گلاسگو میں شو کر کے۔ اچھا رسپانس ملا یو کے میں؟ جی جی بالکل، بہت اچھا رسپانس ملا۔ پٹواری نے خاص کر، میں زیادہ تر پٹواری زبان میں میری پٹواری زبان واسطے ہی مطلب کام کرنا پیا، تو اس نے جو ان شاء اللہ وہ ایکٹر بھی ہو سن جی پٹواری اور فیملی والے ایکٹر ہو سن، تو اس نے جو سن کہ مطلب بہت زیادہ انٹرٹینمنٹ سن۔ خوبصورت ڈرامہ لے کے آنے ہاں ہمیشہ، تو اج بھی لے کے آئے ہاں، تو ساری فیملیاں اسی پروموٹ کرنے ہاں کہ بھی وہ فیملی، یہ فیملی ڈرامہ ہے، تو سارے آن تو مزہ آئے گا، سارے مل کے تو اس پروگرام نو کامیاب کریے۔ کیونکہ بڑا پیار ملیا، میرے بڑی محبت کی گئی، بڑا پسند کیتا گیا۔ فنکار کسی مطلب سرحد دا، کسی زبان دا نہیں ہوندا، فنکار فنکار ہوندا ہے، وہ چپ کر کے بھی گل کر سکدا ہے، وہ دے کول موقع ہوندا ہے کیونکہ وہ فنکار ہوندا ہے۔ وہ باہر دے ملک ہوے، پاکستان ہوے، نیپال، جاپان، آسٹریلیا، ہانگ کانگ، جتھے مرضی ہوے، وہ اتھے پرفارمنس دے رہا ہوے، تے جیڑی عوام اودی اپنی ہے ذاتی بارے، انہوں نے اتنے آنا چاہیے نا۔ پاکستان سے آنے والے فنکاروں سمیت سٹیج ڈرامہ دیکھنے کے لیے آنے والوں کا کہنا تھا کہ پاکستان سے آئے ہوئے فنکار ہمیشہ اچھے ڈرامے پیش کرتے ہیں، اس طرح کی مثبت سرگرمیاں جاری رہنی چاہیے۔ نواز مجید کشمیری، واٹفورڈ، کے نیوز۔ آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سامنے سکرین پر سبسکرائب کا بٹن نظر آ، اس پہ کلک کیجئے، اسے سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کا بٹن پریس کیجئے تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔